بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. تمام کمالاتی خوبیاں رب مصطفیٰ کے لیے جو عالمین کا پالنہار ہے، اور عالی شان درود و سلام رسولوں کے امام، نبیوں کے سردار، حسنین کے نانا، صحابہ کے مرشد، گناہگاروں کے شفیع، کتاب حکمت کے معلم، ذات و صفات خداوندی کے مخبر کے لیے کہ جن پر نبوت اور رسالت کو مکمل کیا گیا، اور آپ کے بعد پھر قیامت تک کسی پر نبی اور رسول بن کر نہیں آنا، اور عالی شان درود و سلام آقا کریم معلم مقصود کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں باپ پر، اور آپ کی بے مثال آل پر، اور آپ کے اصحاب خلفاء پر، اور آپ کی امت کے اکابر اولیاء پر، اور مغفرت فوز و فلاح ہم تمام خوش بختوں پر جنہوں نے قدم مصطفیٰ کا پکڑا، دامن غوث الورا کا پکڑا، اور بیعت کی سعادت حضرت محدث ہلالی کے دست نور بار پر پائی، گلستانِ قادریہ کے لہلہاتے پھولوں اور محدث ہلالی کی فیض بخش نگاہوں سے، شگوفوں سے ترقی کر کے پھول بننے والے قادریوں محمودیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عرس مسعود کی 19ویں سالانہ عرس مبارک کی اختتامی نشست پر آپ کو خانقاہ محبوب آباد شریف کی طرف سے اور خانقاہ محبوب آباد شریف کی طرف سے جو پیغام دیا جاتا ہے، یہ انہی کی روحانی توجہ اور حضور سید عالم علیہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ، اور سید علی المرتضیٰ کی توجہ، اور حضرت غوث الورا کی توجہ سے پیش کیا جا رہا ہے. میں اپنے سلسلہ کے نوجوانوں کو پہلے مخاطب کروں گا کہ اس وقت حالات کا تقاضا یہ ہے کہ نوجوانوں کو مخاطب کر کے بتایا جائے کہ تمہاری جوانی کی طاقت اور تمہارے ذہنوں میں اٹھنے والے خیالات کی منزل اور تمہارے دلوں میں بپا ہونے والی تمناؤں کا مدعا کہاں ہے، تمہاری حسرتیں اور آرزوئیں کیسے پوری ہو سکتی ہیں. اے ملت بیضہ کے جوانوں، تمہاری منزل واشنگٹن میں نہیں ہے، تمہاری کامیابی کے
شک بے شک. تو ہماری کامیابی کے وعدے مدینہ منورہ کعبہ طیبہ میں ہیں. آج ہماری قوم کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ انقلاب آ رہا ہے. آج ہماری قوم کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے. ہاں میں بھی تمہاری اس آواز میں ہم آواز ہو کر کہتا ہوں انقلاب آ رہا ہے. ہاں تبدیلی آ رہی ہے لیکن شاید کوئی ایسی تبدیلی آ رہی ہے کہ جس انقلاب کی صدائے دما دم تم ایمان دنیا میں سن رہے ہو, ایمان سیاست میں سن رہے ہو, شاید وہاں پر انقلاب نہیں ہے. وہ نہیں جانتے کہ انقلاب کیا ہے. آؤ میں تمہیں بات بتانا چاہتا ہوں کہ انقلاب کیا ہے. انقلاب مصطفیٰ کی محبت اور مصطفیٰ کے عشق میں مچل جانے کا نام ہے. قوم کے جوانوں کو سیاست کا دھوکہ نہیں کا ہمیں مزید نشانہ نہیں بنانا چاہیے. اور میں بلا خوف تردید اس بات کو آج کے اس عرس مبارک میں بیان کرتا ہوں. اور میں نے یہ حیدرآباد میں سندھ مشائخ کونسل میں بھی ان کے کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے 3 دن پہلے کہی تھی, اس کو پھر دہراتا ہوں کہ اس وقت امت مسلمہ کی نجات اور کامیابی جمہوریت کی بحالی میں نہیں ہے. اگر یہ جمہوریت ہمارے مقدر کو سوال سکتی تو میں پوچھتا ہوں کہ ایوب کے ماشاء اللہ کے بعد جب اس لولی لگڑی جمہوریت کو حاصل کیا گیا تو قوم کو بحالی اور خوشحالی کیوں نصیب نہیں ہوئی؟ پھر ماشاء اللہ نے تمہیں ٹیک اوور کر لیا اور پھر تم نے جمہوریت کی بحالی کی کوشش کی, پھر بھٹو دور میں تمہیں یہ خوشحالی اور بحالی اور عزت امن اور سلامتی کیوں نہ مل سکی؟ پھر ماشاء اللہ نے تمہیں ٹیک اوور کر لیا اور پھر بے نظیر دور میں تمہیں جمہوریت کی بحالی نصیب ہوئی. لیکن میں پوچھتا ہوں تمہیں بحالی اور خوشحالی کیوں نصیب نہ ہوئی؟ پھر اس کے بعد شبخون مارے گئے اور حکومتیں بدلتی رہی, جمہوریت کے نئے نئے روپ سامنے آتے رہے, عوام لٹتے رہے, غریب تڑپتا رہا, عصمتیں لٹتی رہی, ناموسیں قربان ہوتی رہی, بیٹیاں چیختی رہی, بیٹے بل ملاتے رہے, لوگ ترستے رہے, زبانیں خشک رہی, آنکھیں روتی رہی, منہوں سے صدائیں درد و الم کی بلند ہوتی رہی, کسی نے دستگیری کے لیے ہاتھ نہیں بڑھایا, کسی نے لوگوں کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کسی دعوے کو سچا ثابت نہیں کیا. تو ماننا پڑے گا کہ ماشاء اللہ اور جمہوریت ایک ہی کوٹ کی پیداوار ہے اور یہ ظلم کی پیداوار ہے. انصاف اور عدل اگر چاہتے ہو تو مصطفیٰ کے راستے پر تمہیں وہ نصیب ہو سکتا ہے. آج انقلاب کی باتیں کرنے والے, میں لندن میں تھا, میں نے اپنے کانوں سے سنا, انقلاب کی باتیں کرنے والوں نے کہا ہم آپ کو اس انقلاب کی طرف متوجہ کرتے ہیں جو خلافت راشدہ کی طرح کا ہے, ہم اس انقلاب کی بات کرتے ہیں جو حضرت عمر کا انقلاب ہے کہ جنہوں نے فرمایا تھا کہ فرات کے پرلے کنارے بھی اگر رات کو کوئی کتا بھوکا سو گیا تو عمر بارگاہ خداوندی میں اس کی جواب دہی کبھی پابند ہے. تو پھر انقلاب کی باتیں کرنے والوں ایک بات تو مان لو کہ تم جس انقلاب کی نوید دے رہے ہو تمہارے پاس اس کے لیے کوئی مثال نہیں ہے, ایک ہی مثال تمہیں ملی ہے
ان کے وہ مثال ہے جو خدا نے عطا کی ہے, مصطفیٰ نے کر کے دکھایا ہے. میں نے سندھ کے مشائخ کو یہ بات کہی کہ میرے محترم پیر صاحبان, میں بڑے ادب سے آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. آپ کا فیضان قیامت تک جاری رہے گا, آپ کی کرامتیں قیامت تک جاری رہیں گی, آپ کے سجادگان سے بھی لوگوں کو فیض ہوگا, اور آپ کے مشائخ کی قبروں پر آ کر ہاتھ اٹھانے سے بھی, دعا کرنے سے بھی, اور ان کی زیارت کرنے سے بھی لوگوں کو فیض ہوگا اور ہوتا رہے گا اور ہو رہا ہے. مگر میرا ایک سوال ہے کہ یہ فیض آپ سے جاری کیوں ہوا؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں, آپ کو اتنا برتری کا مقام کیوں ملا؟ آپ ہزاروں اس کی تعویلات پیش کریں, مگر ان تمام تعویلات میں سب سے بڑی تعویل یہ ہے کہ آپ اپنے مشائخ کے خلیفہ ہیں, آپ اپنے پیر کے خلیفہ, وہ اپنے پیر کا خلیفہ, وہ اپنے پیر کا خلیفہ, وہ اپنے پیر کا خلیفہ, وہ حضرت غوث اعظم کا خلیفہ, وہ حضرت غوث اعظم حضرت حسن بصری کے درجہ بدرجہ خلیفہ, حسن بصری مولا علی کے خلیفہ اور مولا علی کملی والے کے خلیفہ. تو میں پوچھتا ہوں کہ اگر آپ خانقاہی نظام میں خلافت کے بغیر کسی کو بیعت کا حقدار نہیں قرار دیتے, کسی سے فیض کا ملنا آپ محقق نہیں ٹھہراتے, تو میں پوچھتا ہوں کہ اگر خلافت کی پگڑی میں اتنی برکت ہے تو خلافت کے نظام میں کتنی برکت ہوگی؟ اس واسطے میں اپنے نوجوانوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ پگڑی جو ہمارے مشائخ کے ہاتھوں سے, جو ہمارے خاجگان کے ہاتھوں سے کسی حامی کے سر پر باندھ دی جائے, جب تک اس کے سر پر شیخ طریقت کی ہاتھوں پگڑی نہیں بندھی جاتی اس وقت تک وہ عام شخص ہوتا ہے, لیکن جس لمحے اس کے سر پر کوئی شیخ طریقت, شیخ مجاز اور صاحب سلسلہ اس کے سر پر پگڑی کے دور دہراتا ہے, پگڑی کے طور باندھتا ہے, پگڑی کے بل پھراتا ہے, اس کے ساتھ ہی اس کی حالت بدل جاتی ہے. ادھر وہ ہاتھ اٹھاتا ہے, اس کے سلسلے کے سارے مشائخ بارگاہ خداوندی میں بیعت بار عرض کرتے ہیں کہ مولا اگر اس کا باطن خالی ہے تو ہمارا باطن تیری الفت کے درد سے بھرا ہے, تو اسے نہ دے, یہ جو مانگ رہا ہے تو ہماری اس محبت کا صدقہ جو تو نے خیرات مصطفیٰ میں ہمیں عطا کی ہے اس کی مراد کو پورا فرما دے. سرزمین ملتان میں جلیبی مانگنے والا شخص پیارا لے کے کھڑا ہے اور وہ کہتا ہے اس پیارے میں جلیبی ڈال دے ورنہ میں ملتان کو الٹا دوں گا. قریب سے صاحب تصرف کا گزر ہوا, رکا اتنی بڑی بات کر رہا ہے, کیا اس میں اتنی طاقت ہے؟ اس کے احوال قلبیہ پر نظر کی تو سوائے سیاہی اور زمرد کے کچھ نظر نہ آیا. کہا اتنا لاف ہے, اتنا کوتا رس, اتنی غربت کی حالت اور اتنا بڑا دعویٰ کہ ملتان کو الٹا دوں گا. دیکھا کہ اس کے باپ میں کیا ہے, دیکھا وہ بھی خالی تھا. پھر نظر کی اس کا دادا, دیکھوں کیسا ہے, دیکھا وہ بھی خالی تھا. پر دادا دیکھا وہ بھی خالی تھا, نگر دادا دیکھا وہ بھی خالی تھا, سگر دادا دیکھا وہ بھی خالی تھا. آخر نظر کرتے کرتے ساتویں پشت میں ایک مرد نظر آیا, ولایت کا ستارہ جس کی زمین میں چمک رہا تھا. فوراً اس شخص کامل نے کہا اے حلوائی اس کے پیالے میں جلیبی ڈال دے, یہ تو کچھ نہیں ہے, چھ پشتیں خالی ہیں, ساتویں پشت بھری ہوئی ہے. آپ آپ سے کہ آپ کو
ایک فیصلہ کرنا چاہیے، اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے نوجوان کو ایک سبق دینا ہے، ہمیں اپنے نوجوان کو ایک منزل دکھانی ہے، ہمیں اپنے نوجوان کو ایک دعوت دینی ہے، اور وہ دعوت یہ ہے کہ ہمارا تعاون ہر اس شخص کے ساتھ ہے جو مصطفیٰ کے ساتھ ہے، ہمارا تعاون ہر اس تنظیم کے ساتھ ہے جو آل و اصحاب کے ادب والی ہے، جو آل و اصحاب کے ادب سے عاری ہے اور مصطفیٰ کے ادب سے عاری ہے، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. میں نے جون کے اس میں بھی آپ کو یہ بات کہی تھی، اور اب اس بات کو پھر دہراتا ہوں کہ پاکستان حضور کا تحفہ ہے. سائپرس کے ایجنسیوں کے ولی شیخ ناظم قراشی، میں شیخ ناظم سے کئی دفعہ مل چکا ہوں، لیکن مجھے بہت افسوس ہے کہ میں اس سے کیوں ملا ہوں. شیخ ناظم نے سلسلہ نقشبندیہ کا جو دعوے دار ہے، اس نے اپنی گفتگو میں کہا ہے کہ پاکستان سفر ہستی سے بچنے والا ہے. میں شیخ ناظم قراشی کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ تمہاری اس بات کے بعد تمہاری ولایت کو ختم کر دیا گیا ہے، اب تمہارے پاس کسی سلسلے کی ولایت نہیں ہے سوائے اس کے کہ تم شکریات کہہ رہے ہو اور تم ایسی باتیں اپنے منہ سے نکال رہے ہو جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یاد رکھو کہ پاکستان حضور کا تحفہ ہے، یہ قائم رہنے کے لیے بنا ہے، ختم ہونے کے لیے نہیں بنا ہے. پاکستان اور میں غزوۃ الہند کی روایت جو محدث ابن ماجہ نے سنن ابن ماجہ میں نقل فرمائی ہے، میں اس کے تناظر میں اگرچہ اس وقت کا مبحث یہ نہیں ہے کہ ہم غزوۃ الہند کے حوالے سے گفتگو کریں کہ غزوہ تو وہ ہوتا ہے جس میں آقا خود شامل ہو، اور جس میں آقا خود شامل نہ ہو وہ سلیہ ہوتا ہے، تو پھر کیا سبب ہے کہ ہند کا یہ آخری مارکا جس کو غزوۃ الہند قرار دیا گیا ہے اور صحاح کے محدثین میں سے صرف محدث ابن ماجہ نے اس کو نقل فرمایا ہے، کیا سبب ہے کہ اس غزوے کے جب فضائل کو اور اس غزوہ کی اہمیت کو آقا نے جب بیان کیا تو بدر و احد کے شرکاء نے تمنا کی اور بارگاہ مصطفیٰ میں عرض کی کہ آقا دعا فرمائیں کہ ہم بھی اس غزوہ میں شامل ہو جائیں. اتنا عظیم غزوہ جو غزوۃ الہند کے حوالے سے ان میں حدیث میں متعارف کرایا گیا ہے اور آقا نے اپنی پروفیسیز میں اس کو بیان فرمایا ہے، میں اس کی تفصیلات میں نہیں جاتا لیکن اجمالی طور پر اس کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک جملہ کہتا ہوں، وہ غزوۃ الہند جو امت مسلمہ کی نشاط ثانیہ کا ضامن ہوگا، وہ غزوۃ الہند جو کفر کی موت کی ضمانت ہوگا، وہ غزوۃ الہند جو فسق اور نفاق کی غایت کا موجب بنے گا اور عظمت مصطفیٰ کے تنعیدوں کا موجب ہوگا اور عالم اسلام کی نشاط ثانیہ باقیہ کا ضامن بنے گا. اس غزوہ ہند کا سورج جس زمین پر چمکے گا، مجھے کہنے میں کوئی تردد توقف اور تشکک نہیں ہے کہ وہ زمین صرف اور صرف پاکستان کی زمین ہے. میں اب اپنی بصیرت یہ کہتا ہوں کہ غزوۃ الہند کا مارکا ہندوستان میں نہیں ہوگا، ترکی میں نہیں ہوگا، بنگلہ دیش میں نہیں ہوگا، بھوٹان مالدیپ میں نہیں ہوگا. آدمیوں تیاری کرو، غزوہ ہند کا میدان پاکستان میں سجے گا. سبحان اللہ،
اور مجھے یہ بات کہنے میں بھی بات نہیں ہے کہ جب غزوۃ الہند سجے گا تو میرے مصطفیٰ اپنی شانوں کے ساتھ اس میں موجود ہوں گے۔ باطل قوتوں کی اینٹ سے اینٹ بجنے والی ہے، باطل کا دم آخر آنے والا ہے، باطل کی ساعتیں گری جا چکی ہے، اور سیدنا امام مہدی کا لشکر نکل کر پرچم مصطفیٰ کو لہرانے والا ہے۔ میں آج کے اس اجتماع میں صرف آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں، آپس میں پھوٹ کا شکار نہ ہو۔ اگر آپس میں ہم پھوٹ کا شکار ہو گئے تو پھر باہر لڑائی جانا مشکل ہو جائے۔ اس وقت اگر آپس میں پھوٹ کی نہیں آپ آپس میں متحد رہنے کی توفیق مانگنی چاہیے، اس کی دعا کرنی چاہیے، کہہ دو اللہ ہمیں اتحاد کی نعمت عطا فرمائے، اللہ ہمیں اتفاق کی نعمت عطا فرمائے۔ اور جنہیں اتحاد و اتفاق ترک کر کے کچھ غلط فہمیاں ہو گئی ہیں اللہ ان کو بھی غلط فہمیاں دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم امت مسلمہ کو اکٹھا کریں۔ میرا کام کوئی سیاسی باتیں کرنا نہیں ہے، پریس کے احباب سے بھی میں یہی کہنا چاہوں گا کہ مجھے اخبارات میں سیاسی بیان دینے کے حوالے سے پورٹریٹ نہ کریں، میں کوئی سیاسی وابستگی نہیں رکھتا۔ ہاں سیاست سمجھنا ضرور ہوں، کرتا نہیں ہوں۔ مصطفیٰ کے فقیر ایسا نہیں ہے کہ وہ سیاست کو نہ سمجھے، جس سیاست کو میں سمجھتا ہوں پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں سیاست دان بھی اسے نہیں سمجھتے۔ اور میرا طرز سیاست خلافت علی منہاج النبوت ہے، لیکن جب میں خلافت کی بات کرتا ہوں بدقسمتی سے خلافت کا نام لیتے ہی کبھی تو ڈاکٹر اسرار کا تصور آنے لگتا ہے، کبھی حزب التحریر کا تصور آنے لگتا ہے، کبھی المہاجرون کا تصور آنے لگتا ہے، کبھی طالبان کا تصور آنے لگتا ہے، کبھی کسی خاص علاقائی فکر کا تصور ذہن میں منڈلانے لگتا ہے۔ میرا تصور خلافت کسی اس علاقے سے تعلق نہیں رکھتا، نہ لبنان کے مترجمین خلافت سے میرا کوئی تعلق ہے، نہ شیخ بکری کے ترجمہ خلافت سے میں کوئی اتفاق رکھتا ہوں، میرا ان سے کھلا اختلاف ہے، اور میں ان کی خلافت کی ترجمانی سے ہرگز متفق نہیں، اور میں ڈاکٹر اسرار کی ترجیحات اور تشریحات اور توجیحات خلافت سے اتفاق رکھتا ہوں، اس سے میرا کھلا اختلاف ہے۔ میرا نظریہ خلافت کیا ہے؟ میرا نظریہ خلافت وہ ہے جو مصطفیٰ نے دیا ہے، جو صدیق اکبر نے دیا ہے، جو فاروق اعظم نے دیا ہے، عثمان غنی نے دیا ہے، مولا علی نے دیا ہے، امام حسن نے دیا ہے۔ اور پھر جب خلافت ختم ہو گئی اس مٹی ہوئی خلافت کا پھر تصور جو عمر بن عبدالعزیز نے، جو اس امت کا سب سے پہلا مجتہد ہے، اس مجتہد نے جو خلافت کا تصور دیا ہے، میرا تصور خلافت وہی تصور ہے۔ آدری محمودی دسترخوان فیض و عنایت کے خوش نصیبوں، ہم بھی الحمدللہ حق پر ہیں اور اس حق پر قائم رہیں گے۔ ہمارے ولی نعمت حضرت محدث حلالی قدس اللہ سرہ و روحہ، آپ کی ایک ایک دعوت، آپ کا ایک ایک خطبہ، آپ کی تحریر کا ایک ایک حرف اور ان حرفوں سے مرکب ہونے والے لفظ اور لفظوں سے ترکیب پانے والا جملہ
اسے کتاب و سنت کے مطابق برحق مانتے ہیں. ہمیں اپنے شیخ کے کسی عقیدے پر نہ نظر ثانی کی ضرورت ہے اور نہ ہم ایسے ہیں کہ اپنے شیخ کے عقیدے پر نظر ثانی کریں. ہم اس بات پر فخر کرتے ہیں کہ ہمیں ہمارے ولی نعمت نے وہ طریقہ عطا کیا ہے جس میں کوئی لگی ہچی نہیں. لیکن میری اس تشریح سے ہرگز کوئی یہ مطلب نہ نکالے کہ ہم حضور کے صحابہ میں کوئی تخلیق کرتے ہیں یا حضور کے صحابہ کی گستاخی کی رواداری رکھتے ہیں. ہم حضور کے صحابہ کے گستاخوں پر لعنت کرتے ہیں. ہم حضور کے 1,24,000 کل کم و بیش صحابہ کو برحق مانتے ہیں. کیا دو حضور کے 1,24,000 کل صحابہ کو میرے پر پتہ چلے. ہم حضور کے 1,24,000 کل صحابہ کو ہم برحق مانتے ہیں اور کسی میں امتیاز نہیں کرتے, کسی میں فرق نہیں کرتے. حضور کے تمام صحابہ برحق ہیں. اور حضور کے تمام صحابہ کو برحق نہ مانے وہ سنی نہیں ہے. اسی طرح ہم حضور کی اہل بیت کے ساتھ بھی کسی کو نہیں توڑتے. توڑ سکتے ہی نہیں. کیوں؟ اس واسطے کہ ان کا خون اور ان کا بدن میرے مصطفیٰ کے خون اور بدن کا ٹکڑا ہے. تو پھر خانقاہ محرم آباد کا یہ عقیدہ اپنے دل و دماغ پر نوشت کر لو, مضبوط کر لو. سارے خاندان عزت والے ہیں, مغل ہو, پٹھان ہو, آلان ہو, جوگے زئی ہو, محمد زئی ہو, ککے زئی ہو, راجپوت ہو, کیانی ہو, گکھر ہو, ملک ہو, کھوکھر ہو, کسی بھی خاندان سے تعلق رکھتے ہو, سارے خاندان عزت والے. خبردار کوئی یہ سمجھے یا کہے کہ فلاں خاندان کمینہ ہے یا فلاں خاندان کی کوئی عزت نہیں ہے. یہ باتیں اسلام سے پہلے تھیں. اب جس نے کلمہ پڑھ لیا مصطفیٰ کی غلامی کا صدقہ سب کی بے عزتیاں ختم ہو گئیں اور سب کو عزتیں عطا کر دی گئی ہیں. سب خاندان عزت والے ہیں اور ان تمام عزت والے خاندانوں پر سب سے زیادہ عزت مقام اور فضیلت مصطفیٰ کے گھرانے کو عطا کروائی ہے. آل بیت رسول. تو پھر خانقاہ محبوب آباد شریف کا یہ درس جو کتاب و سنت کا عطر ہے اس کو یاد رکھو اور کبھی نہ بھولو. اور کسی سے پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے کہ سب سے اعلیٰ خاندان مصطفیٰ کی جسے نصر کہا جاتا ہے, خاتون جنت کی اولاد حسن اور حسین سے پیدا ہونے والے سیدوں کا ہے. بعض لوگ نکاح سیدہ کے بعد میں سوال کرتے ہیں کہ جی آپ کہتے ہیں سیدہ کا نکاح غیر سید سے حرام ہے, تو حضور نے اپنی 3 شہزادیوں کا نکاح غیر سیدوں سے کیا, اس کا کیا جواب ہے؟ میں اس کا جواب دیتا ہوں. ہمارے پاس دلیر حضرات جو ہیں وہ تو دلیری کر کے کہہ دیتے ہیں حضور کی تو اور شہزادیوں کو ان کی ایک ہی بیٹی تھی. یہ بھی بہت بڑی جسارت ہے, انگلی کے پیچھے سورج چھپا رہے ہیں.
کیا کر رہے ہیں؟ جب حضرت فاطمہ الزہرا کو حضور کی اولاد میں فضیلت ہے تو پھر سمجھو نا کہ کوئی اور ہے جن پر ان کو فضیلت ہے. اگر کوئی اور ہے ہی نہیں تو فضیلت کس پر ہے؟ اور متن قرآن بھی فرماتا ہے اور اسی کی طرح اشارہ کرتا ہے کل ازواج کا و بنات کا, حبیب اپنی بیویوں کو بھی کہہ دو اور اپنی بیٹیوں کو بھی کہہ دو. اور بنات جمع کا صیغہ ہے, بنتن اس میں واحد کا صیغہ ہے, اور جو جمع کا صیغہ عربی میں لایا جاتا ہے, عربی میں جمع جو ہے وہ تین سے شروع ہوتی ہے. تو جو باقی تین سابنادیاں ہیں مورخین نے لکھا ہے ان سے کوئی اولاد ہی نہیں چلی. ایک بات. دوسری بات, باقی جو تین سادادیاں ہیں اگر ان سے اولاد ہوتی بھی تو وہ سید نہیں تھی. کیوں؟ اس لیے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکل بنی آدم ینتمون الی ابیہم, ہر آدم زاد اپنے باپ کی طرف منسوب ہوتا ہے پہچان اور تشخص کے لیے. لیکن اس میں جملہ آدم زادوں میں استثناء ہے, الا ولد فاطمہ, سوائے فاطمہ کے لڑکوں کے. میں تفصیل ترجمہ کر رہا ہوں اور ذمہ داری سے ترجمہ کر رہا ہوں. فرمایا لکل بنی آدم ینتمون الی ابیہم, ہر اپنے تشخص و تعارف کے لیے منسوب ہوتا ہے اپنے باپوں کی طرف. یہ قاعدہ عامہ ہے, نصابہ میں یہی ضابطہ ہے. الا ولد فاطمہ, سب باپ سے پہچانے جائیں گے مگر فاطمہ کے لڑکوں کو ان کے باپ سے نہیں پہچاننا. الا ابوہم والا عصبتہم, فرمایا فاطمہ کے لڑکوں کا میں محمد باپ ہوں اور میں محمد عصبہ ہوں ان کا. تو گویا یہ دو صاحبزادے ایسے ہیں ان کا نسب باپ کی طرف سے نہیں چلا, ان کا نسب ماں کی طرف سے چلا ہے. تو کیا اس کی نظیر قرآن میں کہیں اور بھی ہے؟ ہاں ہے, سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے لیے کہ ان کا نسب بھی ماں کی طرف سے چلا ہے اور حسنین کریمین کا نسب بھی ماں کی طرف سے چلا ہے. تو سید آدم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو اپنا بیٹا کہا ہے اور قرآن نے تصریح کی ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم, اے مصطفیٰ کی امت کے تمام افراد تم میں سے محمد مردوں میں سے تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے. یہ ساری امت کے لیے بتا دیا نہ حضور روحانی باپ ہے نہ حضور جسمانی باپ ہے, اس کی نفی کر دی اور اس اصطلاح کے استعمال سے امتناع فرما دیا اور خود جس کے لیے اس استحقاق کو مقرر فرمایا آیت مبارک میں فرمایا فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم, فرمایا امت میں کسی کے باپ نہیں ہے لیکن حسنین دو ایسے جوان ہیں, حسنین دو ایسے بیٹے ہیں, حسنین دو ایسے لڑکے ہیں جو حضور کی اہل بیت میں بھی اور حضور کی امت میں بھی صرف یہ خاصہ رکھتے ہیں کہ دعویٰ کر سکیں کہ محمد ہمارے باپ ہیں. یہ حادثہ کسی اور کو حاصل نہیں ہے کہ وہ دعویٰ کر سکے کہ حضور ہمارے باپ ہیں. جو حضور کو اپنا باپ کہہ سکتا ہے وہ کون ہے؟ کہو حسن و حسین. کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ عباسی خلفاء کے دور کی بات ہے. عباسی خلیفہ نے حضرت سیدنا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے کہا کہ آپ دعویدار ہیں حضور کی اولاد ہونے کے, جبکہ آپ علی حضرت علی اور مرتضیٰ کی اولاد میں سے ہیں, آپ کیسے دعویٰ کر سکتے ہیں؟ اگر آپ اولاد علی ہو کر اولاد رسول ہونے کا دعویٰ کر سکتے ہیں تو ہم بھی حضرت عباس کی اولاد ہو کر اولاد رسول ہونے کا دعویٰ کر سکتے ہیں, اس پر آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ تو آپ نے فرمایا میں اس پر ایک بات آپ سے پوچھتا ہوں, اگر
تصور کرو کہ اس زمانے میں حضور تشریف لے آئے اور آپ عقد عمر شریف بنانا چاہیں تو بتاؤ کیا حضور آپ سے رشتہ طلب کرے آپ کی بیٹی کا تو آپ حضور کو رشتہ دینا پسند کرو گے؟ اس نے کہا بالکل اس سے بڑھ کر ہمارے لیے اور فخر کی کیا بات ہے؟ آپ نے فرمایا یہ دلیل ہے اس بات کی کہ تم اولاد رسول نہیں ہو. تو ہر حضور کو رشتہ پیش کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ تم حضور کی اولاد نہیں ہو, اور ایسا کام حضور ہمارے ساتھ نہیں کر سکتے اس واسطے کہ ہم حضور کی اولاد ہیں. تو پیارے صاحبوں, خانقاہ شریف کا یہ درس ہے کہ اعتقادی درس ہے. میں جو آپ کو حالات کے تحت باتیں کہہ رہا ہوں اس میں اعتقادی درس دینا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ تمام خاندانوں میں سب سے اعلیٰ خاندان سیدوں کا ہے. اور سادات کے نام کو بھی سلام ہے. سید کیسا بھی ہو, اس کی عزت کرو, لیکن عزت کرنے کا یہ مطلب نہیں کہ جو کچھ وہ کہے وہ بھی مانتے چلے جاؤ. نہیں, ہر اس سید کی بات مانو تو سید عقیدہ ہو. جو سید سید عقیدہ نہ ہو حضرت صاحب کا تو فرمان کے تھا کہ سید عقیدہ سید گوارا ہو نہیں سکتا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حضرت صاحب نے اپنے تقویٰ پر نظر کر کے یہ بات فرمائی ہے. آپ کی بات برحق ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن آج کل ہم دیکھتے رہے کہ جس طرح یہ چائنی پیداوار ہر جگہ ہے نا, پہلے آپ کو جاپنیز چیزیں ملتی تھی, آج کل آپ کو ہر چیز چائنیز مل رہی ہے, اور اتنی اتنی اس میں کوالٹیز ہیں کہ آپ پہچاننے میں دشواری محسوس کرتے ہیں. اسی طرح سید بھی لوگ آ گئے, جیسا مفتی شبیر شاہ صاحب نے اور بیر امیر سلطان صاحب نے بیان فرمایا ہے, اور اسی طرح آپ ان میں امتیاز کرنا مشکل ہو گیا ہے کہ صحیح سید کون سا ہے, کیونکہ آج کل تو ایک باقاعدہ محکمہ کھل گیا ہے جس نے فیس مقرر کر لی ہے کہ ہزار پاؤنڈ دو اور سید بن جاؤ. بھائی بڑا کمال دیکھا ہے کہ جو آنند فانند باپ بھی بدلا دے, رشتہ بھی بدلا دے, اور آپ تو دوسرے خاندانوں سے کھینچ کر سیدوں میں جا کھڑا کرے, سید بھی حیران ہو کہ ایسے شاہ صاحب آئے ہیں جن کے شجرا میں پیچھے نام ہے نتھا سنگھ, اور نتھا سنگھ کی جگہ انہوں نے نام لکھا ہوا ہے سید نتھا شاہ, سید جگیر شاہ, سید رنبیر شاہ. سبحان اللہ, کہو یہ سیدوں کے نام نہیں, اور یہ سیدوں کے ہم کسی کو نیچا نہیں دکھانا چاہتے کیونکہ ہمارے پاس فرصت ہی نہیں ہے, لیکن ایک بات تمہیں بتانا چاہتے ہیں, ہم لوگ عقل کے اندھو, پیسوں کے پجاری ہو, نفس کے قیدی ہو, کب تک جیتے رہو گے؟ آخر مصطفیٰ کی عدالت میں جانا ہے کہ نہیں کہو گے؟ تمہیں شرم آنی چاہیے, تمہارے پاس چار ٹکے نہیں تھے تو سید محی الدین محمود کے پاس آ جاتے, میں تمہیں دیتا پیسے, میں تمہاری کفالت کرتا, تمہیں نہ بھوکا مرنے دیتا, تم نے جا کر غیروں کے آگے تلی پھیلا کر ان کو جھوٹا سید ثابت کر کے تم نے اپنے لیے بھی جہنم خریدی ہے اور اپنے بچوں کے خون میں بھی حرام شامل کر دیا ہے. اگر تمہیں اتنی غربت اور تکلیف تھی تو محدث سلامی کا دروازہ کھٹکھٹاتے, کم از کم تمہیں رزق تو علی المرتضیٰ کے گھر کا ملتا نا, تمہیں رزق تو حضرت غوث الورا کا ملتا نا, اور اگر تمہیں نقشبندی ہو کر قادریوں کا کھانے میں غیرت آتی ہے تو کوئی بات نہیں, ہم نقشبندی بن کر تمہیں دیتے. لیکن کہو جنہیں حرام کھانے کی عادت ہو جائے انہیں گیارہویں شریف کی کھیر نہیں بچتی, ان سے بچو.
اور یہ یاد رکھو میں اس فتوا کو پھر تازہ کر رہا ہوں, سیدہ کا نکاح غیر سید سے ناجائز نہیں ہے, حرام ہے, حرام ہے. سیدہ کا نکاح غیر سید سے حرام ہے, ہو سکتا ہے کون تو مرنے سے پہلے ہی مر گیا ہے, وہ مرنے سے پہلے ہم کسی کی شخصیت کے پجاری نہیں ہیں, کوئی کسی بڑی گدی پر ہے یا کسی چھوٹی گدی پر ہے, نہ بڑی گدی پر ہونے سے کوئی بڑا ہوتا ہے نہ چھوٹی گدی پر ہونے سے چھوٹا ہوتا ہے, بڑا وہ ہے جو مصطفیٰ کے قدموں میں رہتا ہے, جو مصطفیٰ کی حرمت کا خیال رکھتا ہے, جو ناموس مصطفیٰ پہ ٹک مرتا ہے. ہم اس بڑے کی بات کرتے ہیں جسے پیر میر نشا کہتے ہیں. غوث پاک کے شہزادے نے جو وقت کا غوث تھا, حضرت غوث دور علی, یہ غوث اعظم کا شہزادہ ہے. زبان تو اس کی تھی, بیان مولا علی کا تھا اس کی زبان پر. اس پیر مہر علی شاہ نے قلم اٹھائی اور پوچھا پوچھنے والے نے کہ حضور بتائیے سیدہ کا نکاح غیر سید سے ہو سکتا ہے کہ نہیں, تو آپ نے فرمایا یہ رسول اللہ کی گالی ہے. کیا فرمایا؟ میرا وجدان کہتا ہے جنت کا یہ کلام تھا جو زمین پر سنا دیا گیا ہے. اور آج کیا ہوا؟ کہا بے نشا کے روزوں کی اس تاریخ پچھلے کر رہے ہیں, تو اللہ ان کو بھی سمجھ عطا فرمائے. پیارے ہم ان کے خیر خواہ ہیں, اور میرے ان سے بھی ادب اور محبت اور شفقت والے تعلقات ہیں, ان کو بھی ہم اپنی محبت کا حقدار جانتے ہیں, لیکن صرف وہ تو جو حضرت شاہ کے طریقے پر, جو حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب کا طریقہ چھوڑ چکے ہیں, ہم بھی انہیں چھوڑ چکے ہیں. کیا اور جو پیر صاحب کا طریقہ چھوڑ رہے ہیں ہم بھی انہیں چھوڑ رہے ہیں. اب میں آپ کو ایک تاکیدی بات بتاتا ہوں, گورڈا شریف کا فتوا عظیم فتوا ہے, تاریخی فتوا ہے, قیمتی فتوا ہے, لیکن حضرت صاحب گورڈا بھی رحمت اللہ تعالی نے صرف ایک ورقہ لکھا ہے نکاح ہے سیدہ پر, اور میرے حضرت نے 60 کتابیں لکھی ہیں. میرے حضرت نے, اب میں ان کا تذکرہ اپنے باپ کے طور پر نہیں اپنے مرشد کے طور پر کر رہا ہوں, اور مجھے فخر ہے کہ میں حضرت محدث ہزاروی کا ایک ادنا در کا کتا ہوں. مرید ہونا ان کی بہت بڑی بات ہے, میں ان کے داتا ان کے دربار کا ایک ادنا سگ ہوں. اگر ان کے سگوں کے پاؤں کی خاک ہونا بھی مجھے نصیب ہو تو اس سے بڑا میرے لیے کوئی احساس نہیں ہوگا. میں یہ نہیں سمجھتا کہ میں ان کا سجادہ نشین ہوں, میں تو ان کا خادم ہوں, کفش بردار ہوں, نوکر ہوں. میں ان کا کون ہے جو ان کی برادری کی بات کرے؟ میں تو جب آپ لوگوں کی بیعت لیتا ہوں تو کام جاتا ہوں کہ حضرت نے کس ڈیوٹی پر مجھے لگا دیا ہے, پھر تصور کرتا ہوں کہ حضرت یہ آپ ہی کا ہاتھ ہے, میں تو الفاظ کی طرح دہرا رہا ہوں, پورا آپ ہی ان کو کر رہے ہیں. اس واسطے میرے حضرت نے, میرے ولی نعمت نے, میرے مرشد نور باغ نے, جن کی زبان مولا علی کی زبان تھی, جن کا چہرہ اس نے رسول سے سجا ہوا تھا, جن کی زندگی کی ہر ہر ادا قرآن و سنت کے حسن سے مالا مال تھی, جو جب تک حیات ظاہری میں
حد سے بے نظیر کا دل بھڑکنا بند نہ ہوا ہو۔ ارے پگلے، تو ہمیں کہتا ہے کہ ہم ان کے عقیدے پر نظر ثانی کریں؟ خدا نے جس کے جسم کو اتنی کرامت دی ہے، ان کے عقیدے کو کتنا کمال عطا فرمایا۔ میرے مرشد کا ہم پر کرم ہے، ورنہ آج ہم بریلوی ہوتے، ورنہ آج ہم دیوبندی ہوتے، ورنہ آج ہم شیعہ ہوتے، ورنہ آج ہم اہل حدیث ہوتے۔ میں یہ غلط بات نہیں کہہ رہا آپ کو۔ آج ہم ملا ہوتے جس ہستی کی نگاہ اور توجہ نے ہمیں ان تمام گمراہیوں کے دلدلوں سے نکالا ہے، اور ہمیں عشق مصطفیٰ کا متوالا بنا کے ناموس رسالت کا ہمیں مؤذن بنایا ہے، اور حرمت رسول پہ کتنے کی جرات عطا کی ہے، یہ صرف نگاہ محدث حدانی کا فیضان ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بے شک میں لاہور سے جب تازہ تازہ پڑھ کر آیا، اور علامہ غلام النبی شاہ رضوی سوم برکاتی ان سے دورہ حدیث کیا، تو مجھ میں ملائیت تھی، اور میں اسی نظر سے اسی فکر سے باتوں کو توڑتا تھا۔ اور حضرت صاحب نے اپنی حیات طیبہ میں جب مجھے ممبر پر بچھایا، اور اپنی نگاہوں نے جمعہ پڑھنے کے اور پڑھانے کے طریقے سکھائے، تو آپ نے میری گفتگو سے محسوس کیا کہ محی الدین تو ملا بنتا جا رہا ہے۔ آپ نے مجھے بلا کے فرمایا، بیٹا تو کسی ملا کا بیٹا نہیں ہے، تو ایک فقیر کا بیٹا ہے۔ تتوں کی فکر نہ کر، مصطفیٰ کے قدموں میں رہنے کی فکر کر۔ اور مجھے یاد ہے میں جب لاہور پڑھتا تھا، تو میں نے حضرت صاحب کو اپنی زندگی میں ایک خط لکھا، صرف ایک خط لکھا، نہ اس سے پہلے کبھی خط لکھا، نہ اس کے بعد کبھی خط لکھا۔ میں نے عرض کی، حضور میں آپ کی پیرانہ سالی میں آپ کو ملنے والا آپ کا بیٹا ہوں، آپ کی عمر مبارک 100 سال تھی جب میں پیدا ہوا، تو آپ کا لاڈلا بیٹا ہوں، آپ نے جس دارالعلوم میں مجھے چھوڑا ہے، یہاں پر تو رات کی باسی روٹی ملتی ہے اور صبح لسی دی جاتی ہے، مجھ سے تو اس پہ گزارا نہیں ہوتا۔ اس کا جواب آج بھی میرے پاس موجود اور محفوظ ہے۔ آپ نے خط کے جواب میں لکھا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پیارے بیٹے تم علی کی نسل میں سے ہو، اسی باسی روٹی پر گزارا کر سکتے ہو تو کرو، ورنہ ہریلی آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ حضرت صاحب کی وہ توجہ، حضرت صاحب کی وہ اصلاح جو انہوں نے ہماری فرمائی، آج اس نے ہمیں اس قابل بنایا ہے کہ ہم ولیوں کے جوتے اٹھا سکیں، علماء کے ہاتھ چوم سکیں، صالحین کے قدموں پر بوسہ دے سکیں، یہ سب حضرت صاحب کا فیضان ہے۔ اس لیے میرے دوستو، میرے روحانی سلسلے کے عالی باق افراد، میں آپ کو مبارک دیتا ہوں کہ آپ غوث کے اس فیض یافتہ کے ہاتھ پر امید ہیں کہ جنہیں حضرت شیخ سید القادر جیلانی نے بغداد شریف کی حاضری کے دوران نقیب الاشراف سید یوسف الجیلانی قدس اللہ سرہ وروحہ کی موجودگی میں آپ کی قبر اقدس شریف سے سیدہ غوث اعظم کا ہاتھ برآمد ہوا ہے۔ اور آپ کو حضرت غوث اعظم کے ہاتھ پر بیعت نصیب ہوئی ہے، اور ہم محبوب آباد کے قادری محمودی وہ خوشبخت ہیں جو ایسے قادری ہیں کہ سلسلوں اور واسطوں سے بھی قادری ہیں، اور سوائے باقی واسطوں کے صرف حضرت محدث حضاروی اور غوث پاک
ہمارے اور غوث پاک کے درمیان ایک واسطہ حضرت محدث حرام جی کا وہ واسطہ ہے. اور الحمد للہ پاکستان کے تمام قادری آستانوں کی عزت و عظمت کو میں سلام کرتا ہوں, لیکن قادری آستانوں میں یہ واحد وہ آستانہ ہے جس کو نسبت قادریت میں غوث پاک تک صرف ایک واسطہ حاصل ہے, صرف ایک واسطہ حاصل ہے, اور وہ واسطہ حضرت خواجہ محدث سے ادا کی گیا. میں آپ حضرات کو ان تمام باتوں کے بعد آپ کو جذباتی کرنا یا خود جذباتی ہو جانا مقصود نہیں تھا, لیکن کچھ سچائی کی باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ آدمی ان کو کر کے دوش کمال پر چلا جاتا, پھر زبان کی جگہ دل ترجمانی کرنا شروع کر دیتا. آپ کو جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ خانقاہ شریف میں مردوں کی تعلیم و تربیت کا ماہانہ سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے. ہر مہینے کی پہلی اتوار کو خانقاہ شریف میں درس قرآن, درس حدیث اور درس فقہ رکھ دیا گیا, اور الحمدللہ اس کے سیشن شروع ہو چکے ہیں. اسی طرح میں نے خود خانقاہ شریف میں ہر مہینے کی تیسری اتوار, انگریزی مہینے کی تیسری اتوار کو خانقاہ شریف میں خواتین کا درس بھی شروع کر دیا ہے, اور جس میں بہت بڑی تعداد میں خواتین شرکت کر رہی ہیں. صرف پہلے درس میں 150 سے زیادہ خواتین. تو آپ حضرات کو یہ پیغام ہے کہ آپ جو قرب و جوار کے لوگ ہیں, راولپنڈی تک کے, حسن عطار تک کے, علی پور تک کے, آپ حضرات بھی ان حلق الدروس میں شرکت اختیار کریں اور خانقاہ شریف کا پیغام عام کریں. دوسری بات یہ ہے کہ پیر خانے کے پیغام کو عام کرنے کے لیے خبرنامہ خلافت موجود ہے. ابھی بھی بیشتر ہمارے یاران حلقہ ایسے ہیں جو خبرنامہ خلافت نہیں لے پائے. میں آپ حضرات کو یہ تاکید کروں گا کہ خبرنامہ خلافت جو ہے وہ آپ اپنے نام پہ جاری کروائیں. ہر سال آج کو اس مبارک سے اجازت لے کر رخصت ہونے سے پہلے خبرنامہ خلافت کو لے کر ضرور جائیں. تیسری اور آخری بات یہ ہے, یہ میں نے وہاں حیدرآباد میں بھی کہی اور یہاں اس کو پھر دہراتا ہوں, ہم بحمد اللہ پکے سنی ہے. یہ بریلوی نوبندی جھگڑوں میں ہم نہیں پڑھتے, لیکن ہم پکے سنی ہے. سنی ہونے کے لیے بریلوی نوبندی ہونا ضروری نہیں ہے, لیکن بریلوی نوبندی ہونے کے لیے سنی ہونا ضروری ہے. اس لیے ذہنی جھگڑوں میں ہم نہیں لاتے, کیونکہ کبھی بریلی دیکھنے کا بھی اتفاق نہیں ہوا اور سہارنپور میں دیوبند دیکھنے کا بھی اتفاق نہیں ہوا. اس لیے میں نہ بریلی ہوں نہ دیوبندی, میں پکا سنی ہوں, اور مجھے فخر ہے کہ میں سنی ہوں, اور کوئی حسرت نہیں کہ بریلی کیوں نہیں ہوا یا دیوبندی کیوں نہیں ہوا, لیکن اس بات پر فخر ہے کہ سنی ہوں اور امام اعظم ابو حنیفہ کا پیروکار ہوں. آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں جو میں نے مشائخ کو بھی کہی ہے کہ اس وقت انتہا پسندی اور دہشت گردی کا عفریت جو ہمارے معاشروں کو اور ملک کو تباہ کر رہا ہے اس میں سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ تو اس میں بڑی وجوہات, پہلی وجہ ہماری عوام کا بے خبر ہو کر گمراہوں کی مسجدوں میں جانا. میں پھر کہتا ہوں, ہماری عوام کا بے خبر ہو کر گمراہوں کی مسجدوں میں یہ گمراہ کون ہے؟ یہ گمراہ وہ لوگ ہیں جو حضور کے بے ادب ہیں.
حضور کے اور جو حضور کے چاروں کا کوئی بھی فرقہ ہو ہمیں کیا تکلیف ہے کہ کھڑا کرنے والا بے ادب ہے, ہمیں اس سے کوئی تکلیف نہیں ہوئی, لیکن ہم نے حق بیان کرنا ہے جو بے ادب ہے چاہے وہ کوئی بھی ہو اور وہ ہمارا امام نہیں ہو سکتا. اس واسطے بے ادبوں کے پیچھے نماز نہیں پڑھنی. یہ پہلی بات. دوسری بات, بے ادبوں کو زکات نہیں دینی, صدقہ قربانی کی کھالے فطرانہ ان سے نکاح نہیں پڑھانا, ان سے جنازہ نہیں پڑھانا. اگر آپ یہ پابندی کر لیں گے تو میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ آپ کی 80% جاری دہشت گردی ختم ہو جائے گی. میں نے بزرگی میں بھی یہ بات کہی ہے, میں نے کہا میرے سادے بھولے سنی بھائیوں, آپ رمضان میں زکات دیتے ہیں, جو صاحب بھی داڑھی والے آ جائیں پگڑی رکھی ہوئی آ جائیں, آپ کہتے ہیں بسم اللہ زکات قبول فرما دیں. آپ کو کیا پتا وہ ادھر مدرسے کے نام پر لے جا رہے ہیں اور وہاں جا کر خود کش جیکٹیں خرید رہے ہو, وہاں جا کر دم خرید رہے ہو. کیا آپ چاہو گے کہ آپ کے مال سے آپ کی زکات سے بے گناہ معصوم بے خبر مسلمان یا بے خبر انسان یا بے گناہ انسان قتل کر دیے جائیں؟ کیا چاہو گے؟ میرا خیال یہی جو بولیں یہ نہیں چاہتے. کیا آپ چاہتے ہو کہ آپ کے مال سے بے گناہ لوگ قتل ہو؟ کیا آپ چاہتے ہو کہ آپ کے مال سے مسجدوں میں بم دھماکے ہو؟ کیا آپ چاہتے ہو کہ آپ کے مال سے لوگ نمازیں پڑھنے جائیں اور وہاں صبح ان کی لاشیں گھر میں آئے؟ تو پھر ایک بات کا وعدہ کر دو کہ حضور کی امت کے افراد کے قتل کو حرام کہنے والوں کو کہو ہم زکات نہیں دیں گے. ہم زکات خیرات نذرانہ شکرانہ ان کے جلسوں میں ان کے ساتھ تعاون ان کے پیچھے جنازے ان سے اپنے یا اپنے بچوں کے یا اربا کے نکاح یہ آپ کا وعدہ ہے؟ اسی طرح ان گمراہ لوگوں کے مدارس میں اپنے بچے بھی مت پڑھاؤ, کیونکہ آپ کے بچے اگر وہاں پڑھنے جائیں گے تو پھر وہیں کے ہو جائیں گے. کل وہ کہیں گے گیارہویں شریف بدعت ہے اور آپ ان کو ثابت کرتے رہو گے. کل وہ کہیں گے فاتحہ درود حرام ہے, آپ ان کو ثابت کرنے میں منوانے میں لگے رہو گے. یہ سب کچھ کیوں ہوا پوچھنے پر پتا چلا ابا جی نے قرآن پر نہیں بھیجا تھا. تو قرآن کو ایک طرف رہا یہ تو بے ادب بن کے آ گیا ہے. اس لیے ان مدارس میں اپنے بچے مت بھیجو, اپنی خانقاہ کے مدرسہ میں بچے بھیجو. آپ کی خانقاہ میں باقاعدہ اس کا انتظام ہے اور صرف یہیں پر نہیں, راجنی میں بھی انتظام ہے, علی پور میں بھی انتظام ہے, علی چک میں بھی انتظام ہے, کراچی میں بھی انتظام ہے. اسی طرح دیگر مقامات پر بھی اس کا انتظام ہے. تو آپ ٹیکسلا میں بھی اس کا انتظام ہے. آپ احباب اپنے دار العلوم میں بچوں کو بھیجیں تاکہ آپ کے بچوں پر صحیح عقیدہ بنایا جائے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا بھجواؤ گے اپنے بچے؟ اللہ کریم آپ کو اور ہمیں دین حق اسلام کے چرن کی مخلصانہ کاوشیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں دین حق اسلام پر قائم قائم رہنے کی توفیق عطا کرے اور ہمارے لیے دین کے راستے کی سب مشکلیں دور فرما دے. اب احباب اطراف و اکناف سے
آئے ہوئے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ آج کے اس اجتماع میں ان کو سیدنا غوث اعظم کی نسبت بھی دے دی جائے. اپنا دایاں ہاتھ رکھیے, میں اپنا ہاتھ بھی رکھوں گا. اور یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی طرح ہمارے پیر امیر سلطان صاحب اور علامہ غلام محی الدین صاحب, حضرت پیر امجد شاہ صاحب اور قاری بلوک شاہ صاحب, پیر سید شفیع احمد غازی راجوری صاحب اور شاہ صاحب ہمارے دارالعلوم دارالقمی کے منتظم ہیں, ان کے لیے, پرنسپل صاحب کے لیے, دیگر سادات جو نرانی سے مدرہ سے آئے ہیں ان سب کے لیے, صدیق شاہ صاحب جو راولپنڈی سے آئے ہیں ان کے لیے, اور تمام ہمارے سراسن کے افراد جو راولپنڈی سے, پہاڑ سے, پشاور سے, جہلم سے, کراچی سے اور باقی علاقوں سے آئے ہیں, مولا کریم سب پر اپنا فضل و احسان کرے. مصطفیٰ کا رزق تنگ ہے, مولا کریم ان کا رزق کشادہ فرمائے. سارے بادشاہ بیمار ہیں, ان کو صحت عطا کر دے. شاہ صاحب کی سنا اللہ شاہ صاحب اور باقی پہاڑ والوں پر بھی اپنا فضل و کرم فرما. راولپنڈی والوں میں خلیفہ یاسین قریشی صاحب, اشرف صاحب اور اسی طرح خالد صاحب اور ان کے بھائی شہزاد اور دیگر احباب جو ہے, سب کے لیے دعا ہے. خلیفہ اشفاق صاحب کے لیے دعا ہے, طارق اسماعیل صاحب کے لیے, مولا کریم ان سب پر, ڈاکٹر احمد صاحب کے لیے اور بگڑی صاحب کے لیے, سب پر اپنی رحمت برکت فرما. ہمارے خلیفہ اسلم صاحب علی پور والے, ان کے لیے دعا ہے. اور اسی طرح زمان صاحب جو دربار شریف کی خدمت کرتے ہیں, رکن زمان صاحب, ان کے لیے دعا ہے. محمد علی صاحب فیصل آباد والے, حاجی یوسف صاحب کے لیے دعا ہے, مولا کریم ان پر فضل و کرم فرما. حاجی محمد خان صاحب مسقط والے, دربار شریف کے خلیفہ ہیں, امیر حلقہ ہے, ان کے لیے دعا ہے, مولا کریم ان پر اپنا فضل و کرم فرما. شاہد صاحب جو ہے حیدرآباد والے اور ان کے بھائی شعیب صاحب اور ان کے بہنوئی عبد الوحید صاحب اور ان کے والد صاحب مرحوم جو ہے مولا کریم حاجی عظیم جی صاحب, ان کی مغفرت کے لیے اور ان کے بچوں کی ترقی کے لیے دعا ہے, مولا کریم ان کو اپنے فضل و کرم سے مالا مال فرما. کراچی سے یوسف جو ہماری تنظیم کے صدر ہیں, ان کے لیے اور جمال کے لیے اور قاضی محمد حسین ان کے لیے, اور لاہور سے خلیفہ سید ارشاد حسین شاہ فوت ہو گئے ہیں, ان کی مغفرت کے لیے, اور لاہور سے چودھری غلام رسول جو سلسلے کے امتحان مخلص فرد تھے فوت ہو گئے, ان کی بخشش کے لیے اور ان کے دونوں بچوں کے لیے ترقی اور کامیابی کی دعا کرتے ہیں. مولا کریم سلمان کو بھی اور سلام کو بھی برکت کامیابی عطا فرما. اسی طرح عبادت صاحب کے لیے اور باقی احباب کے لیے, حاجی خدا دار صاحب کے لیے, حسن اختار والوں کے لیے, سب کے لیے دعا ہے. نذیر شاہ کے لیے, مولا کریم ان پر اپنی رحمت برکت فرما. ضلع سے ہمارے جاوید صاحب آئے ہیں اور پرنسپل صاحب نذیر صاحب آئے ہیں, مولا کریم ان پر اپنی رحمت برکت فرما. اور پیرس سے حاجی غلام محی الدین صاحب کے لیے دعا ہے, حافظ اکبر صاحب کے لیے, امجد شاہ صاحب کے لیے دعا ہے, سہیل بخش کے لیے دعا ہے, بابر مغل کے لیے دعا ہے, اور جتنے باقی پیرس میں یاران حلقہ ہے ان سب کے لیے دعا ہے. اور اسی طرح یونان سے سلیم قادری کے لیے اور
ساجد کے لیے اور شمس شاہ صاحب کے لیے دعا ہے اور وہاں پر صاحب کے لیے دعا ہے. ان آباد میں فون کر کے یونان سے دعا کے لیے درخواست کی ہے. مولا کریم ان پاک نفر و کرم فرما. سعودی عربیہ سے منور صاحب اس سلسلے کے امتحان مخلص پر گئے. رحمت خان صاحب جو مول خان کے بیٹے ہیں ان کے لیے دعا ہے ان پاک نفر و کرم فرما. ہمارے بینک الفرا والے جو دربار شریف کے ساتھ بڑا تعاون کرتے ہیں اس میں ہمارے بینک الفرا کے مینیجر بلال صاحب ہیں, سیف الرحمان ہے, احتشام ہے اور باقی بینک کا عملہ ہے, ان کے لیے بھی دعا ہے مولا کریم انہیں برکت عطا فرما. ہمارے مسلم معیشت بینک کے احباب جو ہے اس کے مینیجر صاحب اور دیگر احباب انہوں نے دعا کے لیے استدعا کیا, ان پر بھی تو اپنا فضل و کرم فرما. سر ایران بینک والوں نے دعا کے لیے کہا ہے, مینیجر صاحب کے لیے, دیگر احباب کے لیے بھی دعا ہے. مولا کریم ان سب پر تو اپنی رحمت و برکت فرما. تنویر شاہ صاحب حدیثہ سے آئے ہیں, ان کے لیے بھی دعا ہے. اور اسکول مبارک میں ہمارے خاندان کے سارے سید بچے, ہمارے بھتیجے بھانجے سارے بڑھ چڑھ کر شامل ہیں. مولا کریم ان سارے حضرت پیر سید محبوب علی شاہ صاحب کی ساری نسل پر اپنی رحمت برکت ہے. مولا کریم حضرت پیر سید محبوب علی شاہ صاحب کی ساری نسل میں, پیر سید علی اکبر شاہ صاحب کی اولاد میں, حضرت سید احمد شاہ صاحب کی اولاد میں, حضرت سید عمران شاہ صاحب کی اولاد میں اور حضرت پیر سید القاضی شاہ صاحب کی اولاد میں اور ہماری کوکیاں جو ہیں ان کی اولاد میں, ہمارے بھائیوں کی اولاد میں, ہماری بہنوں کی اولاد میں برکتیں فرما دے. مولا کریم سب کو پرہیزگاری عطا فرما دے, سب کو اپنی رحمت و برکتوں سے مالا مال فرما دے. ہمارے خلیفہ عزیز صاحب مولا کریم ان پر بھی اپنی رحمت و برکت فرما دے. افسر صاحب جو سلسلے کے انتہائی مخلص اور انتہائی اشار کرنے والے خلفاء میں سے ہیں, سلیم صاحب ان پر بھی تو اپنی رحمت و برکت فرما. ہمارے دربار کے دیرینہ فوٹوگرافر رفیق جو ہے ان کے لیے دعا ہے. مولا کریم رفیق کو ان کے بھائی عبدالحمید صاحب ان کے لیے دعا ہے. مولا کریم ان پر بھی تو اپنی رحمت برکت فرما. اور حضرت الحمام قاری بزرگ شاہ صاحب بیمار ہیں اور علی ہونے کے باوجود آپ تشریف لے آئے ہیں. مولا کریم تو ان پر بھی اپنی رحمت برکت فرما اور اپنی مہربانیوں سے مالا مال فرما. شبین صاحب ہے, خدا داد صاحب ہے, باقی سب احباب حویلیا کے پروس شہر سے حاجی محمد دین صاحب کے بیٹے جی بھی ہمارے خلیفہ حاجی علی صاحب ان کے لیے دعا ہے. اور اسی طرح فتح جنگ سے خدا داد صاحب ہے اور شفیق جو لاگڑی لے کے آتے ہیں اور لنگر کا انتظام کرنے والے آپ کو لنگر شریف پکا کر پیش کر رہے ہیں ان سب کے لیے دعا ہے. اسی طرح باقی احباب رفقا جو سیاسی میں کام کر رہے ہیں, کوہار والے ہیں, باقی احباب ہیں, مولا کریم ان سب پر اپنا فضل و کرم فرما. خصوصیت سے مفتی سید شبیر احمد شاہ صاحب کے لیے دعا ہے. مولا ان کو صحت بھی عطا فرما اور ہر وقت پر آنے کی توفیق بھی عطا فرما اور اپنی رحمتوں برکتوں سے مالا مال فرما اور سب پر اپنی مہربانیاں کر دے. اور اسی طرح باقی احباب یہاں ہمارے بن مت خان سے جتنے بھی احباب ہیں ان سب کے لیے دعا ہے, ان پر بھی مولا کریم کو اپنا فضل فرما. علی شاہ صاحب جو ہری پور سے خلیفہ ہیں ان کے لیے بھی دعا ہے. ان کے خاندان کے افراد ایک بڑے پرانے یارانے طریقہ ہیں, وہ بڑے عرصے بعد دربار شریف آئے ہیں, ان کے لیے بھی دعا ہے اللہ تعالیٰ فرمائے. اور یہ اپنے کیا نام ہے آپ کا لاہور والے مشتاق, یہ دربار شریف کے گیزر ٹھیک کرنے کی ڈیوٹی ہے ان کی. مولا کریم تو ان پر بھی اپنی رحمت برکت فرما. ہمارے آزاد شاہ سویدا میجر آزاد شاہ ان کے لیے دعا ہے. مولا کریم تو ان پر بھی اپنا فضل و کرم فرما. ملتان والوں کے لیے دعا ہے, قریشی صاحب کے لیے اور ان کے ساتھ آنے والے تمام احباب کے لیے. اور وہ نعرے والے کی طرح کون نظر نہیں آ رہا, نعرے والوں کے لیے بھی دعا ہے, جدھر بھی ہے نعرے والوں پر بھی اپنا فضل و کرم فرما. اور سورج گلی والوں پر بھی اپنی رحمت برکت فرما. اور ہمارے پولیس والے ہستن صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان پر بھی اپنا فضل و کرم فرما. اور لاہور سے خلیفہ خان صاحب کے بیٹے ہیں, مولا کریم ان پر بھی اپنی رحمت برکت فرما. مولانا نسیم صاحب پر اور باقی احباب پر ڈاکٹر اعجاز, مولا کریم اس کو نیک صالح نجینا والا عطا فرما. اسی طرح ہمارے اورنگزیب صاحب کے لیے اور ہمارے بے روش دربار شریف کی خدمت کرنے والے باپ اور بیٹا فضل علی اور محمود, ان پر اپنی رحمت برکت فرما. انہوں نے روش پاک کے سلسلے کے لیے بڑھ چڑھ کے کام کیے ہیں. نثار شاہ صاحب, شبیر شاہ صاحب کے بھائی اولڈن میں بیمار ہیں, مولا کریم کو ان کو صحت شفا دروس کی سلامتی عطا فرما. اسی طرح عمران بچہ مانچسٹر میں سلسلے کی بڑی خدمت کرتا ہے, مولا کریم دوس کو بھی صحت دروس کی سلامتی عطا فرما. اور ندیم رائٹ بن والے ان کے لیے بھی دعا
ماہرم پر بھی اپنا فضل و کرم فرما. شیخ جاگیر شریف لندن سے اور امجد شاہ صاحب پیرس سے ان کے لیے بھی دعا ہے, اور اسی طرح سجاد گل صاحب جرمنی سے ان کے لیے دعا ہے. مولا کریم ان سب پر اپنا فضل و کرم فرما. الیاس بکر صاحب یہ شکاگو امریکہ سے خلیفہ ہے, ان کے لیے بھی دعا ہے. مولا کریم ان پر بھی اپنی خاص رحمت و برکت فرما. جلد صاحب کینیڈا والے ان کے لیے دعا ہے, ان پر بھی اپنا فضل و کرم. عبدالحمید صاحب حیدر علی خان خلیفہ ہے, عبدالحمید صاحب بھی خلیفہ ہے, ان کے لیے بھی دعا ہے. اور پیاز صاحب آپ کے بھتیجے کا کیا نام ہے؟ کاشف. وہ ابھی سلسلے میں داخل ہوا ہے اور شدید بیمار ہے, دعا کر یا اللہ تو اس کو شفا عطا فرما. وہ لندن میں ہے اور ٹیلی فون پہ قائم ہوا ہے, مولا کریم تو اس کو شفا عطا فرما, اور اپنی رحمت و برکتوں سے فیاض کے رزق میں بھی اضافہ فرما. اور کرنل خالد صاحب کے بیٹے جو ہے طارق, ان کے لیے اور ان کے بیٹے قاسم کے لیے بھی دعا ہے, مولا کریم ان کی بھی مشکلیں دور فرما. اسی طرح رفاقت شاہ صاحب ان کے لیے دعا ہے اور ان کے سارے خاندان کے لیے, اور ہمارے چیزیں مجلی سے رائے صاحب ہیں ان کے لیے دعا ہے, مولا کریم ان سب پر اپنی رحمتیں برکتیں مہربانیاں فرما. اور بھی جتنے آمادین کا میں نہیں نام لے سکا, ان سب کے لیے دعا ہے, مولا کریم سب پر اپنی خاص مہربانیاں فرما. فیصلہ باد سے وہ ہمارا انتہائی توجہ مریض ہے, کیا نام ہے اس کا, اسکر, مولا کریم اس پر بھی اپنا فضل فرما اور اس کی مشکلیں بھی دور فرما. حاجی مجید صاحب پر, گلزار صاحب پر, سب پر اپنی مہربانیاں فرما دے. جو آپ باہر ہیں ان پر بھی اپنا فضل کرم فرما دے, اور جو اس وقت مجھے نظر آ رہے ہیں اور پسے بیمار ہیں ان پر بھی اپنا فضل کرم فرما دے. اور سکھر سے جو آئے ہیں وہ حوض پاک کے جو خاص مہمان ہیں, علماء اور مشائخ, ان کی خدمت پر معلوم ہوتے ہیں, امجد ہیں اور اسی طرح طلب ہے, ان کے لیے دعا ہے, اور قریب ان پر اپنی خاص رحمتیں برکتیں اور مہربانیاں فرما, اور اپنی مہربانیوں سے ان کو مالا مال فرما. جن کی حالات نہیں ہے مولا کریم ان کو درندہ نے صالح حالات عطا فرما. اور اسی طرح ارشد ہیں کامکی سے, اور بھاولپور سے اپنے سویلار صاحب ہیں, مولا کریم ان پر بھی اپنی خاص رحمت برکتیں فرما دے, سب کو اپنی مہربانیوں سے مالا مال فرما دے. منی والدین والوں کے لیے بھی دعا ہے, اور آپ کشمیر سے برسا جو آئے ہیں حنیف برسا, ان کے لیے بھی دعا ہے, مولا کریم ان پر بھی اپنی رحمت برکت فرما. اور کل کہاں والوں کے لیے بھی دعا کرتا ہوں, اور اسی طرح ہنڈون والوں کے لیے بھی دعا کرتا ہوں, سب احباب کے لیے دعا کرتا ہوں, مولا سب پر اپنا فضل و کرم فرما دے. اور وہ آپ کے کیا نام ہے اس کا, آپ کے علاقے میں جو ہے حمید صاحب کے لیے, ان کے لیے دعا ہے, مولا کریم ان پر بھی تو اپنا فضل و کرم فرما, اور اپنی رحمتوں سے مالا مال کر دے. ربنا تب علینا انک انت التواب الرحیم. ہمارا کریم باران رحمت بقدر حاجت عطا فرما, باران رحمت بقدر حاجت عطا فرما, باران رحمت بقدر حاجت عطا فرما. اپنی رحمتوں کے ساتھ ہم سب کو مالا مال فرما دے. جتنی باتیں یہاں بیان کی گئی ہیں, مولا کریم ان پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. جن بچوں نے امتحانات دے رکھے ہیں, مولا کریم ان بچوں کو امتحانات میں کامیابی عطا فرما. جو خواتین کی بہنیں اوپر موجود ہیں, جو گھر میں موجود ہیں, مولا کریم ان کی مشکلیں دور فرما, سب پر اپنا فضل و کرم فرما. سلام الدین صاحب کے لیے بھی دعا ہے, بٹر صاحب کے لیے بھی دعا ہے, مولا کریم ان پر بھی دعا کرتے ہیں. بلک غلام ربانی صاحب جو بڑے مخلص تھے, ان کے لیے بھی دعا ہے. اور اسی طرح دمیال کے راجدار ساروں کے لیے, راجہ بنارس صاحب, عارف صاحب, راجہ احمد صاحب, راجہ صادق صاحب, سب کی اولادوں کے لیے دعا ہے, مولا کریم تمام دمیال کے راجدار پر اپنا فضل و کرم کے لیے بھی دعا ہے, مولا کریم ان پر بھی اپنا فضل و کرم فرما, اور اپنی مہربانیوں سے مالا مال کر دے. اور خبرنامے کی خدمت کرنے والے اشرف صاحب کی ساری اولاد کے لیے دعا ہے, مولا کریم ان پر اپنی خاص رحمتیں برکتیں مہربانیاں فرما دو. صابر کے لیے, مسعود کے لیے بھی دعا ہے, ان پر بھی اپنی رحمتیں. جعفر کے لیے دعا ہے, اس کو مولا کریم نیک صالح نبی اولاد عطا فرما. اور بھی باقی جو جوان ہے اللہ جن کی نبی اولاد نہیں ہے, ان کے لیے دعا ہے, مولا کریم سب پر اپنا فضل و کرم فرما. اور صدیق شاہ صاحب آئے ہوئے ہیں, ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں, مولا کریم ان کو اور ان کے بچوں کو اپنے فضل و کرم سے مالا مال فرما دو. اور اسی طرح ہمارے ویڈیو اور ریکارڈنگ کرنے والے جو ہیں گلفراز, ان کے لیے بھی دعا, مولا ان کو نیک صالح نبی اولاد عطا فرما. چودھری امجد ممتاز, جو چودھری ممتاز صاحب کے بیٹے ہیں, ان کے لیے دعا ہے,
مولا کریم ان کے بچوں کے لیے اچھے اسباب پیدا فرما دے، ان کی مشکلیں دور فرما دے، اور سب پر اپنی رحمت برکت فرما دے۔ صلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آخر نماز سے پہلے